अस्सलाम वालेकुम। डायलॉग के साथ मैं हूँ इकरा हारिस। पाकिस्तान तवील अरसे से दहशत गर्दी की लपेट में है। हथियार, हेरोइन, दहशत गर्दी और वसाइल पर कब्जे की जंग ने हमारी मौशरती और रवायती इक़दार को बर्बाद कर दिया है। इसी बर्बादी की वजह से मुल्क आज मौशी और सियासी बदहाली का शिकार है। हमारे दोस्त ममालिक भी हमारी अबतर हालत पर परेशान है और हमें मिल बैठ कर मसाइल के हल की यकीन दहानी करा रहे हैं। क्योंकि हम जाने या ना जाने लेकिन पूरी दुनिया ये समझ चुकी है कि खुशहाली का पौधा धमाकों, फसादात, पूरे सोच और वैश्याना माहौल में नहीं पनपता। ऐसे में मुल्क में कोई सरमायाकारी नहीं करता और ना ही किसी मुल्क से ताल्लुकात बेहतर रहते हैं। लेकिन ये सादा सी बात हमारी नुमाइंदा सियासी जमातों के मोतबरीन को समझाने के बाद भी समझ नहीं आ रही। ये जमाती और सियासी रहनुमा हर मसले को सुधारने के बजाय मजीद उलझाने पर तवानाइयां सर्व कर रहे हैं, जिसकी मिसाल हमें मुल्क में जल्द शुरू होने वाले सिक्योरिटी ऑपरेशन अज़्म इस्तेकाम के मामले में भी मिलती है। दो रोज कबल एपिक्स कमेटी के इजलास में चारों सूबों के वज़रा आला समेत मुल्क के तमाम बड़े स्टेक होल्डर्स मौजूद थे और सबकी मौजूदगी में इस ऑपरेशन की मंजूरी दी गई। लेकिन बंद कमरे के इस इजलास के बाद ऑपोजिशन जमातों के रहनुमा अवाम में बार बार इस ऑपरेशन पर तनकीद कर रहे हैं और बता रहे हैं कि उन्हें ना तो इस मामले में एतमाद में लिया गया और ना ही वो इस ऑपरेशन के हक में है। वहीं हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून भी ऑपोजिशन के एहतजाज के बाद इस मामले को पार्लियामान में लाने पर मजबूर हो चुकी है। लेकिन यहाँ सवाल ये है कि मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी माजी में हर मामले को पार्लियामान में लाने और इस पर बहस मुबासे कराने की हामी रही, लेकिन इस बार उन्होंने इस किस्म के यहाँ मामले को पार्लियामान से बाला मंजूर कराने की जरूरत क्यों महसूस की। इसी पर हम बात करेंगे। मेरे साथ सबसे पहले मौजूद होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सियासी मामलात पर गहरी नजर रखने वाले निसार खोड़ो साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ऑपोजिशन लीडर पंजाब असेंबली मलिक अहमद साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया निसार खोड़ो साहब। सबसे पहले मैं आपके जानिब आऊंगी सर। मुल्क में ऑपरेशन होने जा रहा है और इसका ऐलान हुआ, आपकी जमात का इस हवाले से क्या मौकिफ है? और पीपल्स पार्टी इस तरह के ऑपरेशन के खिलाफ रही है लेकिन मुल्क की सालमियत के साथ हमेशा खड़ी रही है। तो आप क्या कहेंगे सर कि क्या इस पीपल्स पार्टी की हिमायत का फैसला करार दिया जाए, क्योंकि वज़ीर आला मुराद अली शाह मौजूद थे इस मीटिंग में। आप सुने, ये बेसिकली अमन अमान का मसला और टेररिज्म को टैकल करने के लिए हुकूमत का मसला होता है। और ये जो एपेक्स कमेटी बैठी उसमें चारों सूबों के वज़ीर आला शरीक थे। ये तय बात है कि हाँ शरपसंदी है, टेररिज्म है, ख़त्म नहीं हुआ। अब तो चाइना ने भी कह दिया कि जी हमें काम करने में मुश्किल आ रही है जब तक आप कोई ना कोई एक्शन लें। अखबारात में मैंने जो खबर पढ़ी है वो ये पढ़ी है कि हमने पुरानी उस एपेक्स कमेटी को रिवाइव किया है, जो पहले एपेक्स कमेटी होती थी और उसको रिवाइव किया। हम हमेशा टेररिज्म के खिलाफ रहे हैं, चाहे वो नेशनल एक्शन प्लान हो उसमें भी हम शरीक थे, चाहे वो पीपल्स पार्टी के ज़माने में ऑपरेशन शुरू हुई थी या वो नवाज शरीफ के ज़माने में अब्दुल फसाद वो पता नहीं क्या कुछ शुरू हुआ था। हम टेररिज्म के खिलाफ हमेशा से रहे हैं। हमारी इस टेररिज्म ने हमसे बेनज़ीर भुट्टो छीन ली है। ये बेनज़ीर भुट्टो सिर्फ का नाम नहीं है, लेकिन ये पाकिस्तान के अवाम का सवाल है कि उनको अमन अमान मिले कि वो कुछ तरक्की कर सकें। इसलिए अगर उन्होंने रिवाइव किया है एपेक्स कमेटी तो हम उसमें जाके शरीक हुए और वही फैसला कि जी हमने इस ऑपरेशन करना ज़रूरी है पाकिस्तान में, क्योंकि फिर से कोई सर उठा रहा है। कभी टीटीपी का नाम आता है, कभी किसका नाम आता है, कभी किसका नाम आता है। इस लिहाज से एक्शन लेना तो ज़रूरी था। अफवाज पाकिस्तान ने भी इसको महसूस करते हुए प्राइम मिनिस्टर की सरबराही में एक मीटिंग की एपेक्स कमेटी के नाम से और कुछ ऑपरेशन के खतोखाल तय किए, जिसमें तुम्हारे केपी का वज़ीर आला भी बैठा था। और केपी के वज़ीर आला ने अगर रजामंदी दिखाई है तो ये सूबाई हुकूमत का फ़र्ज़ बनता है कि अमन अमान की सूरत हाल को कंट्रोल करे। और कंट्रोल ऐसे ही हो सकता है कि जब कोई एक्शन लिया जाए, जब एक्शन कोई लिया जाए। मुझे ये तुक समझ में नहीं आई कि पीटीआई ने जो कहा कि जी हमें ये ऑपरेशन कबूल नहीं, जेयूआई ने भी कह दिया कि जी कबूल नहीं। अब कबूल नहीं तो फिर क्या तरीका है अमन अमान ले आने का? जो अगर इनको कबूल नहीं है तो ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग की भी बात नहीं है, क्योंकि ये तो अमन अमान का मसला है। इसमें आम इंसान की जान की तहफ़्फ़ुज़ की बात है।
تو اس میں یہ کہہ دینا کہ جی بس ہمیں قبول نہیں ہے. اگر وزیر اعلیٰ نے یس کی ہے تو میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی کا وزیر اعلیٰ تھا جو اس میں گیا تھا, ان کو پتا تھا کہ کیا ایجنڈا ہے, وہاں جا کے بیٹھا ہے, اور اگر وہاں اگری کیا ہے تو پھر اپوزیشن جو بیٹھی ہے قومی اسمبلی میں اس کو بھی یہ اعتراض کرنا نہیں چاہیے, ان کو اعتراض نہیں کرنا چاہیے. اب باقی صرف بات ہے کہ جی ہمیں کیوں اعتماد میں نہیں لیا گیا. اعتماد میں لینے کے لیے تو آپ نے بیان دے دیا کہ ہمیں قبول نہیں ہے, تو پھر کیا اعتماد میں لیں؟ آپ نے تو بیان دے دیا, تو پھر کیا بات کریں گے؟ تو یہ سلسلہ میں سمجھتا ہوں. آپ کی بات کا جواب لینا چاہوں گی. جو پوائنٹ آپ نے بڑا امپورٹنٹ اٹھایا کہ امن و امان اگر قائم کرنا ہے تو کسی نہ کسی صورت میں تو قائم ہوگا. ملک صاحب, کیا وجہ ہے کہ آپ کی جماعت مخالفت کر رہی ہے اس کی؟ آپ کہتے ہیں, گنڈا پور صاحب یہ کہتے ہیں کہ عوام کو اعتماد میں لیا جائے, وہ تو خود عوام کے نمائندے ہیں, اس میٹنگ میں موجود تھے, تو پھر کیا سیپریٹ جا کے عوام سے بات کرنا ضروری ہے؟ عوام کی فلاح کے لیے تو آپریشن ہے. جی دیکھیں, میں اس سلسلے میں یہ عرض کروں گا کہ جس طرح فرما رہے تھے کھوڑو صاحب کہ وہ خود چونکہ دہشت گردی کا نشانہ بنے اور محترمہ شہید ہوئی تھیں, اور پیپلز پارٹی نے ایک بہت پرانی جماعت ہے اور قربانیاں بھی دی ہیں اور عوامی جماعت ہے. اس کے دو کانٹینٹس ہیں. سب سے پہلا یہ ہے کہ موجودہ حالات کے مطابق اس کو آپ امپلیمنٹ کیسے کریں گے. جو جہاں تک مجھے سمجھ آئی ہے, پہلے بلوچستان میں شروع کر رہے ہیں, پھر وہ کے پی کے میں, پھر پنجاب میں. دیکھیں, دہشت گردی کے ہر کوئی خلاف ہے, ہم بھی خلاف ہیں, اور ہمارا بھی یہی ہے کہ اس ملک میں امن و امان ہونا چاہیے. تو اب بات یہ ہے کہ اس وقت جو انہوں نے فیصلہ کیا, ایک تو اس کی ٹائمنگ دیکھیں, ٹائمنگ کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ کیا پارلیمان ایک آپ کا سپریم ادارہ موجود ہے. چلو ہمارے تو تحفظات ہیں اس ادارے پہ کہ فارم 47 کے ذریعے وہ حکومت مسلم لیگ نون کی مسلط کی گئی ہے, بٹ پاکستان پیپلز پارٹی کو اور مسلم لیگ نون کو تو کوئی اس پہ نہیں ہے, وہ تو اس وقت بیٹھے ہیں حکومت میں. تو کیا یہ اچھا نہیں ہے کہ اس کو پارلیمان میں لایا جائے اور وہاں پہ بحث کی جائے؟ کیوں اوور نائٹ یہ سارا کام کیا جا رہا ہے؟ کوئی اتنی ایمرجنسی تو نہیں ہے, پہلے کام چل بھی رہا ہے. تو ہمارا صرف مقصد یہ ہے کہ دہشت گردی کے حق میں کوئی بھی نہیں ہے, لیکن طاقت ہر چیز کا سلوشن نہیں ہے. آپ خود دیکھ لیں کہ کیا طاقت کی وجہ سے ہم نے کیا کھویا, کیا پایا پاکستان میں. اب آپ خود دیکھیں کہ یہ اب ہمارے ساتھ آپ یہ چیزیں جو آ رہی ہیں, ہمارے اپنے ساتھ کیا ہوا ہے, ہماری جماعت کے ساتھ کیا ہوا ہے. باقی میں یہ سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی کے خلاف ہم حق میں نہیں ہے کہ خدا نخواستہ دہشت گردوں کو کوئی رعایت دی جائے, بلکہ اس کا جو طریقہ کار ہے, آپ کے پاس اس وقت سپریم ادارہ موجود ہے, آپ اس کو لے آئیں پارلیمان میں اس پہ بحث ہو, چیزیں کلیئر ہو جائیں گی, چیزیں سامنے آ جائیں گی, تو پھر ڈیفینیٹلی عددی اکثریت میں بھی فیصلے ہو جاتے ہیں, اور اس قسم کے فیصلے یونینیمسلی بھی ہو جاتے ہیں. تو ہمارا جو ہمارا جی کھوڑو صاحب کا پوائنٹ لے لیں, یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا. جی یہ بھی ایڈ کر دیجیے گا اپنی بات میں سر, کہ سیکیورٹی از اے ویری سینسیٹیو ایشو, اس کو پارلیمان میں لانا درست. دیکھیں بات سنیں, آپ ان کیمرہ کر سکتے ہیں, پارلیمان میں تو کوئی بات ایسی نہیں ہے. ہاں وہی پارلیمنٹ ضرور سپریم ادارہ ہے, اس کی قد قامت پر کسی کو حملہ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. پارلیمنٹ سپریم ہے, پارلیمنٹ ہی ہے سب چیزوں کا جواب دینے کے لیے. لیکن میں نے اخبار میں تو یہ بھی پڑھا کہ جی وہ ان کیمرہ علاج بلایا جائے گا یا جو کچھ بھی ہے. لیکن بات سنیں, اس سے پہلے 2-3 دفعہ آپریشن ہوئی ہیں. اس 2-3 دفعہ آپریشن سے ملک میں کچھ امن امان کی صورتحال بہتر ہوئی تھی. کبھی تو وزیرستان کے علاقے میں دوسرے جھنڈے لگنے شروع ہو گئے تھے تو ہم نے ان کو ہٹایا. ہم نے اس وقت بھی آپریشن کیا. رد الفساد کے نام سے بھی چلی باتیں نواز شریف صاحب کے زمانے میں. یہ سب طریقہ کار ان کو پتہ ہے. یہ آپریشن یہ نہیں ہے کہ جی آپریشن میں جو مل جائے اس کو مارو, یہ نہیں ہے. دہشت گردوں کے مقابلے میں جب ہمارا پہلا تجربہ کچھ نہ کچھ کامیابی میں تھا, تو میں بات سوال کرتا ہوں عمران خان صاحب کو کہ عمران خان صاحب نے ٹی ٹی پی کو افغانستان سے
छुड़वा के, जेल से छुड़वा के पाकिस्तान ले आने की बात की और वो आए भी। तो मैं क्या अपीजमेंट के लिहाज से जब उन्होंने कहा था जी हमने इनको नेशनल मेन स्ट्रीम में लाएंगे, तो क्या उन्होंने किसी की बात मानी? क्या इमरान खान की इस डील ने उनको ये एहसास दिलवाया कि पाकिस्तान हमारा मुल्क है जिसके लिए हम जान छिड़कते हैं और उसमें हम कार्रवाइयां न करें? वो तो होते रहे। जब टीटीपी करती रही तो फिर अब तो इनको कुछ नहीं कहना चाहिए कि जी उनके साथ अपीजमेंट हो, उनको मनाना चाहिए, उनके साथ नेगोशिएशन करनी चाहिए। नेगोशिएशन हुई, नेगोशिएशन के बाद अमेरिका चला गया अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान फिर भी कंट्रोल में कभी होता है कभी नहीं होता। अफगानिस्तान से अब हमारे मुल्क में भी कोई ना कोई एक्टिविटी कभी ना कभी हो जाती है। नेगोशिएशन का भी नतीजा तो वो नहीं निकला जिसका हमें तवक्के थी। अब इस तरह से अगर टीटीपी को भी कहा था कि जी पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम में शामिल हो जाए, तो उन्होंने भी हमारा कोई कहना नहीं माना। जब नहीं माना कहना और फिर ये एक्टिविटीज जारी है, कभी कोई जवान शहीद हो रहा है, कहीं किधर हमला हो रहा है, कहीं किधर हमला हो रहा है, तो पाकिस्तान में तो चलो खबर छुपाई जाए या जाए, लेकिन दुनिया सारा जानती है कि जी पाकिस्तान अभी तक पूरी तरह से पीसफुल नहीं है। हम क्यों चाहेंगे कि पाकिस्तान के लिए एयर एडवाइस हो कि मत जाओ पाकिस्तान में क्योंकि खतरनाक मुल्क है? हम क्यों इस तरह से अपने ऊपर ये लेबल लेते रहे? जब कोई नहीं मानता तो फिर जाहिर है उसका मुकाबला करना चाहिए, उसकी ज़ोत को भी होनी चाहिए, उसके किला कमा होना चाहिए। जो भी है इस तरह से जरूर ये इंटेलिजेंस का काम है। इंटेलिजेंस चलती रहती है, इंटेलिजेंस वालों को पता है, इंटेलिजेंस होती है तभी तो ये ड्रोन हमले होते थे। हमने ड्रोन हमलों को चलो रुकवा दिया, लेकिन ये इंटेलिजेंस तो है ना, कैसे ड्रोन आता है और फलां को निशाना बनाता है? ये तो निशाने बनते हैं। ड्रोन हमें नहीं चाहिए, चलो ठीक है नहीं चाहिए, दूसरा मुल्क हमारे मुल्क में हमले के तस्वुर क्यों करे? लेकिन हम अपने घर को सुधारने के लिए, अमन अमान के लिहाज से अगर कोई एक्शन लेते हैं तो उसमें ऐतराज होता है। पार्लियामेंट क्या कहेगी? पार्लियामेंट अगर अपोजिशन जो है वो शोर करेगी, हुकूमत के पास मेजॉरिटी है, हुकूमत मेजॉरिटी के साथ वो सारी चीजें अप्रूव भी करा लेती, वो भी करा लेगी, क्योंकि किसी और पॉलिटिकल पार्टी ने जो जवाबन हमला नहीं किया, एतराज नहीं किया, एक दो जमात ने किया है, उसकी मेजॉरिटी असेंबली में नहीं है। हम तो इनसे कह रहे हैं कि जी अमन अमान के मसले पर कंसेंसस पैदा करो। ये छोड़ो इस चीज को कि मैं किसी की साइड ले रहा हूं, किसी की साइड नहीं ले रहा हूं, लेकिन अपोजिशन को चाहिए कि अमन अमान के मसले के लिए वो सिर्फ पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करने की जरूरत नहीं है, जरा स्टेट्समैन बन के दिखाएं। स्टेट्समैन, रियासत को बचाना जरूरी है, पाकिस्तान को बचाना जरूरी। बिल्कुल, थोड़ा सा आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है मलिक साहब। सर, चीनी वजीर ने पाकिस्तान की तमाम सियासी क़यादत के सामने वाज़ेह किया कि तमाम सियासी जमातों को कुछ मौज़ूआत पर बैठ के चलना होगा। फिर मुल्क जब दोस्त ममालिक भी अगर आपको ये कह रहे हैं कि मिल बैठ कर चल लें या फिर बात कर लें, तो सर क्या सबाहत है एक कदम पीछे हटने में? क्या हर्ज है? जी देखिए, मैं इस सिलसिले में ये अर्ज़ करूँगा कि सबसे पहले तो मैं आपको एक बात समझा दूं कि हम कोई दहशतगर्दी के हक़ में नहीं है। जिस तरह खोड़ो साहब ने ये कहा कि कंसेंसस पैदा करो, कंसेंसस हमेशा पैदा होता है पार्लियामान में, इंडिविजुअली तो होता नहीं। पार्लियामान से बाहर हर जमात का अपना एक नुक्ता नज़र होता है। तो क्या अब वो खुद ये बात कह रहे हैं कि पार्लियामान में उनकी अद्दी अक्सरियत है, वो डेफिनेटली पास भी हो जाएगी, तो क्या अमर माने है पार्लियामान में इसको लेके जाने में? वहाँ पे 2 दिन बहस हो, 3 दिन बहस हो, इनको भी पुराने पार्लियामेंटेरियन है, पता है कि वहाँ पे कुछ ना कुछ हल निकल आता है। मे भी इन चीज़ों का हल यूनानिमसली निकल आए। दूसरी बात जो आप कर रहे हैं कि जो सीपैक कॉरिडोर का जो ये 3rd मीटिंग हुई है और उसकी जो वर्डिंग थी चीनी रिप्रेजेंटेटिव की जो आए थे, तो वो देखिए मैं उसको 2 हिस्सों में तकसीम करूँगा। पहली बात यह है कि जो पंजाब में हो रहा है उसमें तो सिंध और पंजाब के हालात चूँकि एंटायर डिफरेंट हैं। तो पंजाब में तो पुलिस गर्दी बड़े अरूज पे है जी, वो तो आए रोज़ पर्चे हो रहे हैं हमारे ऊपर, आए रोज़ हमारे जो वर्कर कन्वेंशन है उनके ऊपर जो पुरमन कन्वेंशन होते हैं वो डेली अखबारात में भी आ रहा है। इधर आए रोज़ जलसे जलूस एहतजाज भी हो रहे हैं।
सिंध कंपैरेटिवली वहाँ के हालात, चूँकि उधर पीपल्स पार्टी की ज़्यादा अक्सरियत है, तो वहाँ पे कराची की हद तक तो है, इंटीरियर सिंध में कंपैरेटिवली हालात और किस्म के हैं। तो बाकी जो है, तो अगर केपी के और बलूचिस्तान का कुछ एरिया और पंजाब, इसको आप देखें तो ये तो उसने जो उन्होंने कहा है सीपैक की मीटिंग में, तो वो तो उन्होंने बिल्कुल ठीक कहा है। तो उसका ये तो नहीं है इलाज कि आप फौरन ही इस पे आप ये करें कि आप एक नया फौजी एक्शन शुरू कर दें। पार्लियामेंट में जाना चाहिए, वहाँ पे बहस हो और उसके बाद पार्लियामेंट जो फैसला करे, क्योंकि उसमें देखिए मैं आपको एक सीधी सी बात बताऊं, हम विक्टिमाइज हो रहे हैं, हमें डेफिनेटली हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं एज ए पार्टी, इस मामलात पे हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, क्योंकि पहले हमारे साथ बहुत कुछ हो चुका है और उसका हम निशाना बने हैं, और उसमें हमारे 10,000 बंदों पे, 10,000 वर्कर्स पे एक पूरी तरह, एक जिस तरह आप कह सकते हैं कि एक टेक ओवर करके हमारे ऊपर हम तशद्दुद का निशाना बने हैं। इसी तरह हुआ था जिस तरह पीपल्स पार्टी ने तो बड़ी लंबी एक जद्दोजहद, जब हम तो पहले दिन से ही कहते थे कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो का जुडिशल मर्डर है, जनरल ज़िया का जो डिक्टेटरशिप थी, पीपल्स पार्टी ने तो उसमें पूरा एक सफ़र किया हुआ है, 10 साल 12 साल सफ़र किया है। और मोहतरमा के जो पूरे एक एंटी स्टेब्लिशमेंट के तौर पे वो भी एक लीडर उभर के आई थी, और नो डाउट कि वो थी, इसमें कोई शक नहीं है। तो उनको भी देख लें किस तरह पीपल्स पार्टी भी इन चीज़ों का शिकार हुई है। तो हमारा सिर्फ एक ही मौक़िफ़ है कि इन चीज़ों को आप पार्लियामान में लेके जाएं, और बाकी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात तो हैं सिर्फ हमारे साथ जो कोई 9 मई के सिलसिले में हुआ है, पार्लियामान में वो ले भी आए। मेरी मेजॉरिटी हुकूमत के लिए बड़ा आसान है उसे पास कराना। थोड़ा सा सर एक तो इनकी बात का भी आप रिस्पॉन्ड कर दीजिएगा। दूसरा, नून लीग के रहनुमा जावेद लतीफ साहब बड़े पुरएतमाद लहजे में कहते हैं कि चाहे जो भी हो जाए, कोई भी इत्तेहादी इधर उधर नहीं होगा, क्योंकि जिन्होंने ये अरेंजमेंट करके दिया है उन्होंने कहा है कि इकट्ठे रहना है। सर, तो क्या अरेंजमेंट है नून लीग के साथ रहने का, और इसके बदले कौन से वादे हैं जो पूरे किए जा रहे हैं? मैं थोड़ी सी बात उस पर कर लूं जो मौजू चल रहा था। भाई साहब ने बातें की पार्लियामेंट की, लेकिन क्या मैं पार्लियामेंट को गैर जिम्मेदार न कहूं कि उन्होंने उठते हुए उसको ठुकरा दिया और एक स्टेटमेंट दे दी कि हमारे मंजूर नहीं। बेहतर नहीं था कि वो कुछ और बयान दे देते, कुछ और रवैया अख्तियार करते कि भाई आप तुम कर रहे हो, हम भी तुम्हारे साथ ऑपरेशन में इकट्ठे होना चाहते हैं, कम से कम आके हमें ब्रीफिंग तो दो। वजीर आला ने तो वहां शिरकत कर ली। वजीर आला का ये क्या जिम्मेदार नहीं बनता कि वो अपनी पार्टी को बताए कि जी मैं वहां गया हूं और इधर ये फैसले हुए हैं जिस पर मुझे कोई एतराज नहीं है? तो वजीर आला का भी बनता है, वजीर आला का भी बनता है कि वो भी अपनी पार्टी को कॉन्फ्रेंस में लेता। और अपोजिशन में जो बैठे हुए हैं उन्होंने भी ठगा करके बोल दिया हमें नहीं मंजूर। अब जब ये कैटेगोरिक स्टेटमेंट आए कि दहशतगर्दियों के खिलाफ एक्शन उनको मंजूर नहीं है, तो क्या ये ज्यादती नहीं है अपोजिशन की? बिल्कुल सही, बिल्कुल ठीक है। तो मौलाना साहब उनको भी तामुल से काम, मौलाना साहब के साथ तो आपके भी अच्छे ताल्लुकात हैं, नून लीग के भी अच्छे हैं। किसके साथ? मौलाना फजलुर रहमान देखिए, मौलाना साहब के साथ पीटीआई, अच्छा मौलाना साहब के साथ पीटीआई वाले दोस्त मिलते रहते हैं। कुछ न कुछ बातों पे शायद उनकी एग्रीमेंट है कि जी इकट्ठे तहरीक चलाएंगे हुकूमत के खिलाफ। वो तो जब चले सो चले, लेकिन मौलाना साहब भी पहले भी मैं समझता हूं इसी मौक़िफ़ से थे कि वो जो पहले जो ऑपरेशन हुए हैं उसमें मौलाना साहब हो सकता है थोड़े से खामोश थे, लेकिन उनको पसंद ये उस वक्त भी नहीं थी। बिल्कुल सही। अच्छा मलिक साहब, सर मुझे ये बताइएगा, आपको लगता है कि एहतजाज की सियासत ज्यादा देर तहरीक इंसाफ के लिए खतरनाक साबित नहीं होगी? क्योंकि ये वाला मामला ले लीजिए या कोई भी और मामला ले लीजिए, भारी ये पीटीआई समझते हैं कि नून लीग पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात इसलिए नहीं करते क्योंकि उनसे मुज़ाकरात करेंगे तो आपकी पॉपुलैरिटी स्टेज पे लग जाएगी। तो असल में बात पॉपुलैरिटी की नहीं है, बात असूल की है जी। जिस तरह आपने जावेद लतीफ़ साहब वाली बात की है, देखिए बात ये है कि पंजाब में जहाँ पे मैं अपोजिशन लीडर हूँ, मैं आपको पंजाब की सूरत हाल जो बताऊँ कि वहाँ पे इस वक्त हमारी 49 सीट्स पे
ہماری ریٹ پٹیشنز چل رہی ہیں، 108 سیٹ ہمارے پاس ہیں، اور اگر ہمیں وہ 49 سیٹ جو ہماری فارم 47 ہمارے پاس مکمل ہیں، میں ان کی بات کر رہا ہوں، یعنی ہمارے 100% فارم 45 ہمارے پاس ہیں اور 47 کا رزلٹ ان کے پاس ہے، تو وہ اور ساتھ جو اسپیشل انٹرسٹ کی سیٹس ہیں وہ ملائیں تو ہم تو 200 پہ پہنچتے ہیں، تو ہماری بڑی بآسانی ہماری اکثریت بنتی ہے۔ دیکھیں مسلم لیگ نون کے ساتھ اگر ہم بیٹھیں تو ہم کس لیے کس ٹی یو آرز کے ساتھ بیٹھیں، ہماری اکثریت تو انہوں نے لی ہوئی ہے اس وقت۔ دیکھیں بات اصل میں احتجاج کی سیاست ہم کیوں کر رہے ہیں، ہمیں دیوار سے لگایا گیا ہے، ہمارے 8 فروری کو ہمارے پروپوزرز کینڈرز ہمارے کینڈیڈیٹس کو اٹھایا گیا، میرے اپنے پروپوزرز کینڈرز کو اٹھایا گیا، اور آپ خود دیکھیں کہ اس قسم کا جبر جو تھا کوئی پہلے کوئی ضیاء کے دور میں کوئی پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا ہو تو ماضی قریب میں تو میں نے تو نہیں آپ کہہ رہے ہیں آپ کو دیوار کے ساتھ لگایا گیا۔ سر مجھے ایک بات کا جواب دیجیے گا، مخصوص نشستوں کے کیس میں چیف جسٹس نے پی ٹی آئی اراکین کو سنی اتحاد کونسل میں شمولیت کو خودکشی کے مترادف قرار دیا ہے۔ کیا وجہ ہے آپ کی جماعت نے 3 بار انٹرا پارٹی الیکشن کرائے، تینوں باری وہ مسترد ہو گئے، ایک بھی صحیح نہیں ہوا، تو آپ کو لگتا ہے ان ریمارکس کے بعد یہ فیصلہ درست تھا یا غلط تھا سنی اتحاد کونسل میں جانے کا؟ دیکھیں جی پہلی بات تو مجھے ایک بتائیں کہ الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی کیا ہے جو ہمارے الیکشنز کو وہ کالعدم قرار دے رہی ہے، دیکھیں غیر قانونی قرار دے رہی ہے۔ اس طرح بھی ہوتا ہے کہ اوور نائٹ آپ زیادہ سے زیادہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی بہت زیادہ بھی ہو تو اس جماعت کو فائن ہو جاتا ہے، اور اس فائن پہ پھر وہ آگے جماعت کبھی یہ بھی جو پبلک جو ہوتا ہے نا جی آپ کا سیمبل وہ ہوتا ہے آپ کے جماعت کی ملکیت نہیں ہوتا، وہ پبلک کی ملکیت ہوتا ہے۔ اسی طرح جس طرح تلوار چھینی گئی تھی اور پھر تیر ملا تھا اس کو پیپلز پارٹی کو، تو اسی طرح یہ تو ہتھکنڈے جس جماعت کو بھی اسٹیبلشمنٹ روکنا چاہتی ہے اس کے ساتھ یہ ہوتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ذرا زیادہ انہوں نے کر دیا ہے، یعنی ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہتھکنڈے ہیں کہ ایک جماعت کے الیکشن کو، اور جن دنوں ہمارا الیکشن ہو رہا تھا ان دنوں تو میں ٹینٹ بھی کو نہیں لگانے دیتا تھا، تو ہم نے الیکشن کروایا، ایک جگہ پہ کروایا، پوری طرح ہم نے وہ تیاری کی۔ اب یہ کچھ دن پہلے جو نواز شریف کا الیکشن ہوا ہے تو آپ کیا سمجھتے ہیں، وہ فیئر الیکشن تھا، اس میں بھی 1000 10,000 1500 بندہ انہوں نے ٹینٹ کے نیچے اکٹھا کر دیا اور انہوں نے ایک متفقہ قرارداد پیش کر دی۔ دیکھیں جو سیاسی جماعتیں ہیں نا، یہ 3 پارٹیز جو ہیں ان کے الیکشن ہمیشہ اسی طرح ہوتے ہیں، ایک انڈرسٹوڈ پہلے انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، ایک انڈرسٹوڈ چیزیں ہوتی ہیں کہ فلاں نے صدر ہونا ہے، فلاں نے چیئرمین ہونا ہے، فلاں نے پنجاب کا صدر ہونا ہے، یہ چیزیں ہر کسی کو پتہ ہے۔ جی میں آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں کہ بجٹ کے معاملے پر آپ کے تحفظات کیا ہیں، کوئی دور کیے گئے ہیں، عوامی ایشوز کے اوپر آپ کے تحفظات ہیں؟ نون لیگ نے کوشش کی ہے آپ سے بات کرنے کی، آپ کو مطمئن کرنے کی؟ ہاں میں مطمئن کرنے والی بات پہ آتا ہوں، لیکن میں ان دوست سے بات کر رہا ہوں کہ آپ کے اپنے تحفظات ہیں، الیکشن پر تحفظات ہیں یا گورننس پر تحفظات ہیں، امن امان پر آپ کو یک رائے ہونا چاہیے۔ دہشت گردی کے خلاف آپ کو آواز اٹھانی چاہیے، اس پر کمپرومائز نہیں کرو، اس کو سیاست کی بھینٹ پہ مت چڑھاؤ۔ یہ ملک ہے ہمارا جو امن امان سے ہی بہتر چل سکتا ہے، اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ امن امان کے بارے میں، دہشت گردی کے بارے میں اپنے موقف کو عوام کے رائے سے متفق کریں اور یہ ضد چھوڑ دیں، امن امان پر کوئی ایسی بات نہ کریں۔ رہی بات ہمارے تحفظات کی بجٹ پر، دیکھیں سب پارٹیوں کا، جو بھی پارٹیاں بیٹھی ہیں کوalition میں، ان سب کا کوئی نہ کوئی مینیفیسٹو تھا، ہم اس مینیفیسٹو کے بلبوتے پر سندھ میں کامیاب ہوئے، پہلے سے بہتر انداز میں کامیاب ہوئے۔ اب اگر پہلے سے بہتر انداز میں کامیاب ہوئے اور ہم ٹریجری بینچز پر بھی بیٹھے ہیں تو ہمیں سندھ کے لوگوں کا کچھ خیال تو کرنا چاہیے۔ اب سندھ کے لوگوں کا خیال کرنے پر ایک تو آتی ہے کہ جی ابھی تک NFC ایوارڈ نہیں آیا، ابھی کچھ رقومات بڑھائی گئی ہیں یا اتنی کی اتنی رکھی ہوئی ہیں، لیکن ٹریلینز کے بجٹ میں اگر ایک صوبے کو صرف 70 ارب روپے ملیں، اس کی اسکیمیں ملیں، تو صوبہ کہہ سکتا ہے نا کہ یہ کم ہے، یہ فنڈنگ کم ہے، ہماری ضروریات اور زیادہ ہیں۔
ہماری اس سیلاب میں پتہ نہیں کتنے لوگوں نے کتنے نقصان اٹھائے, ہمارا ایگریکلچر تباہ ہو گیا, ہمارا یہ سارا کچھ جو چیز ہوا, اس کی کمپنسیشن چاہیے, اس کی دلجوئی چاہیے لوگوں کی. دلجوئی میں اگر ہم نے کہا کہ جی ہم نے لاکھوں گھر بنانے ہیں تو ہمیں سپورٹ چاہیے, کیونکہ اس کے لیے ہم نے تگ و دو کی تھی, انٹرنیشنلی اپروچ کیا تھا, ہمیں فنڈنگ میسر ہوئی. لیکن اگر میسر ہونے کے باوجود بھی وہ سلو اسپیس پہ چل رہا ہے تو کیا ہم یہ اعتراض نہیں کر سکتے, تحفظات نہیں شو کر سکتے؟ ہم نے کہا, انہوں نے کہا جی بجلی کے یونٹ مفت کریں گے, پنجاب نے بھی کہا ہے, ہم نے بھی کہا ہے. ٹھیک ہے جی, یہ ساری چیزیں کس سے ہوتی ہیں؟ یہ ہاری کارڈ کی بات تو سر ایک کر رہا ہے, مزدور کارڈ کی بات ہر ایک کر رہا ہے, ہم نے پہلے کر دی, دوسروں نے بعد میں کر دی, یہ اور بات ہے, یہ اور بات ہے. لیکن یہ چیزیں جو عوام کے ساتھ منسلک ہیں, جو سیدھا سیدھا عوام کو کچھ احساس دلاتے ہیں کہ جی ہمارے لیے کچھ نہ کچھ کیا گیا, اگر یہ تحفظات لے کے اگر حکومت سے ہم بات کرتے ہیں تو اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے. بہت شکریہ آپ کا نثار کھوڑا صاحب. ملک احمد خان بچر صاحب موجود تھے. جو بھی ہو عوام کی فلاح کے لیے ہونا چاہیے, اور اگر یہ آپریشن دہشت گردی کو ختم کرے گا اس ملک سے تو اس کی مخالفت نہیں ہونی چاہیے. ایک بریک ہم لیتے ہیں, بریک کے بعد آپ سے ملیں. ویلکم بیک. اور اب میرے ساتھ موجود ہوں گے مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما خرم دستگیر صاحب. بہت خرم صاحب آپ کے وقت کا. سر, آپ کی جماعت ملک میں سیکیورٹی عدم استحکام کو قابو کرنے کے لیے ایک بڑا آپریشن شروع کرنے جا رہی ہے, اور اپوزیشن اس پر احتجاج کر رہی ہے. پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ان کیمرا سیشن بلایا جائے. خود چونکہ نون لیگ بار بار کہتی رہی ہے ووٹ کو عزت دو, اور اس طرح طالبان سے بھی مذاکرات کی بات کی تھی. آپ کو لگتا ہے کہ اسے پارلیمان میں لانا چاہیے یا پھر ایپکس کمیٹی کے تھرو ہی جتنے معاملات طے ہوئے ہیں اسی پر رہنا چاہیے؟ جی, اگر وزیر اعظم یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اسے پارلیمان جیسی ایک مستحسن عمل ہے, پاکستان کے عوام کا منتخب ایوان ہے, اور یہ ہو سکتا ہے کہ اس میں اگر ایسی کوئی حساس معلومات ہیں تو صرف پارٹی ہیڈز کو جو ہے اکٹھا کر لیا جائے, یا پارٹیوں کے کچھ محدود تعداد کو بلا لیا جائے. لیکن ایک پارلیمانی نظام میں مشاورت بہتر ہے, اور اگر اس عمل سے اس آپریشن کو ایک وسیع تر سیاسی حمایت حاصل ہو جاتی ہے تو یہ بہتر ہے, کیونکہ یہ آپریشن کسی ایک صوبے کا نہیں ہے, یہ کسی ایک جماعت کا نہیں ہے, یہ تو پاکستانیوں کی جانیں کا تحفظ کرنے کے لیے ہے, پاکستان کو ایک امن اور امان دینے کے لیے ہے. اور اس میں ضرور ایک آسپیکٹ یہ بھی ہے کہ پاکستان میں جو بیرونی کارکن ہے, خاص طور پہ چینی کارکن, ان کو بھی تحفظ ہمیں دینا ہے, کیونکہ یہ پاکستان کے دشمن جو ہیں وہ اس قسم کے حملے کر کے جیسے چینی کارکنوں پہ ہوئے ہیں, پاکستان کی معیشت کو اور پاکستان کے معاشی استحکام ہے اس کو بھی نقصان پہنچاتے ہیں. لہذا اس کے یہ دونوں آسپیکٹ جو ہیں, ایک تو, اور تیسرا یہ ہے کہ اگر اس کے ذریعے اس میں کوئی ڈسکشن ہو کہ اگر وہ تمام جماعتیں جو آج اعتراض کر رہی ہیں اس ریزولوشن کے اوپر, اگر وہ تجاویز لے کر آئیں اس اجلاس میں کہ پاکستان میں جو انتہا پسندی ہے اور اس انتہا پسندی سے پیدا ہونے والی دہشت گردی کا حل اگر ان کے پاس کوئی ہے تو ضرور تجویز کریں تاکہ ہم اس پر عمل کر سکیں, کیونکہ اکثر جماعتیں وہ ہیں جو یا تو حکومت میں رہی ہیں یا جن کے پاس آج بھی صوبوں میں حکومت ہے, اور دہشت گردی سے لڑنے کے معاملے میں ان کے پاس سوائے بزدلانہ مصالحت کے اور کوئی آئیڈیا نہیں ہے, کیونکہ 2021 میں اس وقت کی سیاسی اور عسکری قیادت نے ایک انتہائی فاش غلطی کی, بلنڈر کیا, جس کا نتیجہ آج ہم بھگت رہے ہیں. بالکل ٹھیک. اچھا سر, اس آپریشن کے بارے میں مولانا فضل الرحمان نے تو یہاں تک کہہ دیا ہے کہ یہ آپریشن اپنے استحکام در حقیقت عدم استحکام ثابت ہوگا, اور وہ کہتے ہیں کہ اس کا جو خمیازہ ہے وہ خود سیاسی جماعتیں اٹھائیں گے. شہباز شریف کرسی پر تو ضرور بیٹھے مگر وزیر اعظم نہیں ہے. سر, آپ کی بات اس پورے آپریشن کی ایک ذمہ داری لینے کے لیے تیار ہے, اور مولانا صاحب کو اصل میں اختلاف کس وجہ سے لگ گئے؟ جی, مولانا میری تو ان کے ذاتی مراسم ہے اور انتہائی میرے لیے عزت کا وہ مقام رکھتے ہیں, لیکن ان کا یہ بیان میں نہیں سمجھ پایا. پھر کہوں گا یہ کسی صوبے کا آپریشن نہیں ہے, یہ کسی سیاسی جماعت کا آپریشن نہیں ہے, یہ تو پاکستانیوں کی اور پاکستان میں
جو رہنے والے ہیں ان کی جانوں کے تحفظ کا آپریشن ہے، اور پاکستان کو اس بات سے تو یا تو انکار کر دیں کہ پاکستان میں جو بیرونی دشمن طاقتیں ہیں وہ ان دہشت گرد یا انتہا پسند گروہوں کا استعمال نہیں کرتی، تو پھر ہمیں اس سوال کا جواب بھی اگر وہ دیں کہ پاکستان میں چینی کارکنوں کو کون قتل کرتا ہے، کون کس کا فائدہ ہوتا ہے چینی کارکنوں کے اس طرح کے ان پر بارہا حملے ایک دفعہ نہیں ہوئے، بار بار ہوئے ہیں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ میں پھر کہوں گا کہ ہمیں مولانا کی بلکہ لیڈرشپ کی ضرورت ہے۔ اس جو ہم نے ابھی انتہا پسندی سوات میں دیکھی ہے جہاں ایک پاکستانی کو جلا دیا گیا، تو لہذا اگر ان کے پاس اس معاملے کے حل کا کوئی ضرور وہ بڑے عاقل اور تجربہ کار سیاسی رہنما ہے، تو ہمیں سکھائیں کہ بھی اس انتہا پسندی جو ہمارے معاشرے میں آج بھی موجود ہے، جس کا ایک آسپیکٹ یہ ہے کہ جب بھی کوئی مذہب کے نام پر پاکستان میں تشدد کرتا ہے تو اس نائی معاشرہ اس کو روکتا ہے، اور جو ریاست کی کیپیبلٹی ہے اس کو روکنے کی وہ بھی بڑی محدود ہو جاتی ہے جب بھی مذہب کا نام لیا جاتا ہے۔ حالانکہ تشدد کی اور اس طرح لوگوں کو جلانے کی ہمارے دین اسلام میں تو امن کا مذہب ہے دین اسلام، تو اس میں تو کوئی گنجائش نہیں ہے، لیکن اگر کچھ لوگ ایسا کر رہے ہیں اور مذہب کے نام پر کر رہے ہیں تو پھر ہم سب کو متحد ہو کر اس کا سامنا کرنا ہے، اور پاکستانی قوم کو اور نوجوانوں کو یہ سمجھانا ہے کہ تشدد کسی بھی صورت میں ہو وہ قابل قبول نہیں ہے۔ بالکل صحیح سر۔ محمد زبیر آپ کی پارٹی کے ایک اہم رہنما ہے اور وہ لدت پلان کی تصدیق کر رہے ہیں کہ جنرل باجوہ کی نواز شریف سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، کیا یہ سچ ہے؟ کیونکہ خواجہ آصف محترم داس نے کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ پی ٹی آئی حکومت کے 1 سال بعد ہی کی مقتدرہ قوتوں کے ساتھ ان کے رابطے تھے، اور باجوہ صاحب کی ایکسٹینشن کے لیے بھی بغیر کسی ہچکچاہٹ کے ووٹ دیا گیا۔ جی میرے پاس تو ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے جو زبیر صاحب کی تصدیق کر سکے، اور جس وقت وہ ذکر کر رہے ہیں اس وقت تو ہمارے درجنوں لیڈران جو ہیں وہ ناحق قید تھے، ان کے اوپر سخت ترین مشکلات آئی ہوئی تھیں۔ رانا ثناء اللہ خود خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ بھی جیل میں تھے، میاں نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ہوتے ہوئے 11 ماہ جیل میں رہے ہیں۔ تو لہٰذا جو بھی اگر کوئی انفارمیشن ہے میں ضرور جاننا چاہوں گا کہ وہ اگر انہوں نے عوام کو میڈیا میں آ کر یہ بات کی ہے تو اس سے آج کے دور میں وہ کیا مقصد حاصل کرنا چاہتے ہیں۔ تو اگر تو ہمارے لیڈران اس کی کوئی تردید یا تصدیق کر سکیں، لیکن ہمارے پاس جو مسلم لیگ نون کے کارکن ہیں ان کے پاس ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ ایسا کوئی پلان تھا۔ بالکل ٹھیک سر۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ آخر ایشو ٹو ایشو مسائل کیوں ہے؟ کیونکہ اتحاد ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اتحاد ہر چیز میں ہونا چاہیے، لیکن یہ کیسا اتحاد ہے جو ایشو ٹو ایشو روٹنے منانے پر جاری رہتا ہے، کبھی بجٹ پر، کبھی پنجاب میں اختیارات کی جنگ؟ جی یہاں میں اپنی ذاتی رائے دوں گا کہ یہ پارٹی کی پالیسی نہیں ہے۔ میرا یہ خیال ہے کہ پیپلز پارٹی حکومت کے غلبے میں تو حصہ لینا چاہتے ہیں لیکن ذمہ داری کا ملبہ نہیں اٹھانا چاہتے، لیکن ان کو یہ غلبے کے ساتھ ملبہ بھی اٹھانا پڑے گا کیونکہ پاکستان کے اعلیٰ ترین آئینی عہدے ان کے پاس ہیں، ان کی جماعت کے پاس ہیں۔ تو لہذا اگر سینیٹ آف پاکستان میں کچھ ہوتا ہے تو وہاں چیئرمین موجود ہیں، اگر قومی اسمبلی میں ان کے ڈپٹی اسپیکر موجود ہیں، سب سے بڑھ کر صدر مملکت موجود ہیں، تو لہذا وہاں ان سب حضرات کی موجودگی میں یہ جو اختلاف اٹھانا اور اختلاف کرنا بالآخر ہمارے اور ان کے مقاصد ایک ہی ہیں کہ پاکستان کو ہمیں معاشی اور سیاسی استحکام دینا ہے۔ جس رستے سے ہمیں اس سے استحکام پہنچنا اس پہ ضرور اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن میری یہ توقع بھی ہے اور رائے بھی ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون چاہے جو بھی آپس میں اختلاف کریں بالآخر وہ اکٹھے ہو کر پاکستان کے استحکام کے لیے کام کریں۔ بالکل صحیح۔ اور سر سننے میں یہ بھی آ رہا ہے کہ آپ لوگوں نے پیپلز پارٹی کے تمام مطالبات مان لیے ہیں، تو وہ آخر کیا مطالبات تھے؟ کیسے بجٹ سے متعلق تھے یا صوبے میں پاور شیئرنگ پنجاب میں حصے سے متعلق تھے؟
देखिए, हम तो उनको पावर शेयरिंग कब से उस पेशकश मेज पर रख कर बैठे हैं कि वो वफाक में काबीना का हिस्सा बने, वो सूबे में काबीना का हिस्सा बने, लेकिन जैसा मैंने कहा वो गलबा तो चाहते हैं पर मलबा नहीं चाहते। तो अगर वो अभी भी चाहते हैं तो वो मौजूद है। इस दफा जो उनके मुतालबात थे जो वहाँ उस मीटिंग में रखे गए वो तो बराह रास्त हम तक नहीं पहुंचे, लेकिन उनकी यही ख्वाहिश थी कि पंजाब में मुख्तलिफ जिलों में जो इंतजामिया के मामलात हैं, इंतजामिया की जो ट्रांसफर और पोस्टिंग्स हैं, उसमें उनसे भी मुशावरत की जाए। तो उसमें जहां उनके नुमाइंदे मौजूद हैं ऐसा करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन कोई हमें असूली इख्तलाफ, इस सारी जो बहस हुई है पिछले 2 हफ्ते से, उसमें कोई असूली इख्तलाफ हमें नजर नहीं आया। बस एक अपना हिस्सा वसी करने की कोशिश है जिसपे वो सियासत है, उनका हक है, वो कर रहे हैं। बिल्कुल सही, बहुत शुक्रिया आपका खुर्रम दस्तगीर साहब। उम्मीद करते हैं कि जो ऑपरेशन शुरू होने जाते हैं वाकई दहशतगर्दी की जड़ को इस मुल्क से खत्म किया जाए, क्योंकि जहां तक ये बात है कि इस मुल्क में सांस लेने की भी स्पेस खत्म हो रही है और अदम बर्दाश्त नहीं है, उसको भी पैदा करना बहुत जरूरी है। मुझे इजाजत दीजिए, कल होगी आपसे फिर मुलाकात।